آج کی خاص ویڈیو میں آپ کو ایک ایسا آزمودہ نسخہ بتا رہی ہوں جو 15 سے 20 سال کی عمر کے لڑکے لڑکیوں کو گوری اور خوبصورت رنگت دے گا۔ یہ نسخہ ٹینیجرز کے لیے بہت مفید ہے۔ اس عمر میں اکثر لڑکے یا لڑکیاں اپنے سانولے رنگ کی وجہ سے کمپلیکس میں مبتلا ہو جاتی ہیں۔ مارکیٹس میں ایسی بہت سی ادویات اور کریمز دستیاب ہیں جو چہرے اور ہاتھوں پاؤں کی رنگت تو نکھار دیتی ہیں لیکن اوور آل باڈی کا رنگ سفید نہیں کرتی۔ لیکن میں آپ کو اوور آل باڈی کی رنگت سفید کرنے کا ایک زبردست نسخہ بتا رہی ہوں۔ اس نسخے کے ذریعے نہ صرف آپ کے ہاتھ اور پاؤں گورے ہو جائیں گے بلکہ آپ کا فل باڈی کلر وائٹ ہو جائے گا۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کے اس نسخے کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمن پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ اور اس نسخہ میں جو اجزاء استعمال ہوں گے ان میں شامل ہیں فریش پودینے کے پتے 1 کپ اور پانی 3 گلاس۔ اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ صبح ایک دیگچی میں پانی اور پودینہ ڈال کر پکا لیں، جب پانی 1 گلاس رہ جائے تو اس کو ہلکا ٹھنڈا کر کے پی لیں، صرف کچھ ہی دنوں میں رنگت بہت صاف ہو جائے گی۔ پودینے میں بہت سی حیرت انگیز خصوصیات پائی جاتی ہیں۔ یہ ہمارے جسم سے گرمی کو دور کرتا ہے، خون صاف کرتا ہے، فاسد مادوں کا اخراج کرتا ہے، چہرے کی رنگت کو نکھارنے اور ایکنی دور کرنے میں بہت ہی مفید ہے۔ یاد رہے کہ آپ نے یہ ڈرنک صبح نہار منہ پینا ہے، اگر آپ نے اسے کھانے کے بعد پیا تو اس کا اثر نہیں ہوگا۔ یہ آزمودہ ٹوٹکا میرا اپنا آزمایا ہوا ہے۔ یہ نسخہ جسم کو اندر سے گورا کر کے سکن کو ایک بے مثال نکھار دے گا۔ اس سے نہ صرف چہرہ ساتھ ہی پورے جسم کا رنگ بہت صاف اور گورا ہو جائے گا۔ 15 سال کی عمر تک کے لڑکے لڑکیوں کے لیے یہ نسخہ بہت ہی پر اثر ہے، آپ اس کو ضرور ٹرائی کیجیے گا۔ سو گائز، اگر آپ کو میری یہ آج کی کارآمد ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر